السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. كتنے ایسے چوپائے زمین پر ہیں جو اپنی روزی نہیں حاصل کر سکتے، اللہ انہیں اور تمہیں روزی دیتا ہے اور وہ سننے اور جاننے والا ہے. اور اگر ان سے پوچھیں گے کہ آسمان و زمین کو کس نے پیدا کیا اور سورج اور چاند کو کس نے تمہارے تابع کیا، تو کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ، بس تم الٹے کہاں جا رہے ہو. یہ سورہ العنکبوت کی دو آیتیں ہیں، 60 اور 61. پہلے ہم آیت نمبر 60 پر گفتگو کرتے ہیں. فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ اس زمین پر سارے لوگ اپنی روزی خود نہیں تلاش کرتے. ایک آدمی نکلتا ہے ملازمت کرتا ہے، ایک آدمی بزنس کرتا ہے، کوئی آدمی روزی کے لیے الگ الگ انداز میں مزدوری کرتا ہے، تلاش کرتا ہے، روزی پاتا ہے. پرندے نکل جاتے ہیں رزق کی تلاش میں، جنگلوں میں، صحرا میں، اور اپنی روزی کے ساتھ پیٹ بھر کر کے واپس آتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو روزی نہیں حاصل کر سکتے. بیمار ہے، بستر پر ہے، وہ کہاں جائے گا روزی حاصل کرنے؟ ماں کے پیٹ میں بچہ ہے، مادر رحم میں، وہ کیسے روزی حاصل کرے گا؟ دودھ پیتا بچہ کہاں جائے گا روزی تلاش کرنے؟ بہت سارے پرندے اور چوپائے ایسے ہیں جو روزی کے لیے نکل نہیں سکتے. سب لوگوں کی طاقت و قوت ایک جیسی نہیں ہوتی، لیکن کیا اللہ کسی کو بھوکا مارتا ہے؟ اللہ انہیں اور تمہیں سب کو روزی دیتا ہے، وہ سننے اور جاننے والا ہے. یعنی روزی کا معاملہ ایسا ہے کہ وہ اللہ نے اپنے ذمے لے لیا ہے کہ میں تمہیں روزی دوں گا. آدمی روزی جو پاتا ہے وہ اپنے کمال سے نہیں پاتا ہے، محنت کرتا ہے اور اللہ نے جو مقدر کیا ہے اسے پاتا ہے. جو مل گیا وہی اس کا نصیب ہے، لیکن محنت کے بغیر نصیب کو دوش نہیں دینا چاہیے. محنت کے بعد جو ملا وہی نصیب ہے. اور اس کے بعد انسان چاہے جتنی محنت کر لے، یہ عقیدہ رکھے کہ اس کی روزی کوئی چھین نہیں سکتا اور نہ وہ دوسرے کی روزی چھین سکتا ہے. اسی طرح ہمیں یہ بھی عقیدہ دیا گیا کہ جس طرح انسان کی موت اس کا پیچھا کرتی ہے، یعنی کہیں بھی رہے گا مرے گا، موت سے چھٹکارا نہیں ہے، اسی طرح روزی کا معاملہ ہے. اللہ نے جتنا رزق دے کر کے زمین پر اس کو بھیجا ہے، اس رزق کو کھائے بغیر وہ دنیا سے نہیں جا سکتا. جب روح پھونکنے کے لیے اللہ فرشتے کو بھیجتا ہے تو اسے چار باتوں کا حکم دیتا ہے، اس کی عمر، اس کا عمل، خود اس کے بارے میں کہ بدبخت ہوگا یا اچھا، اور خود اس کی روزی، کب، کہاں، کتنی روزی پائے گا. تو رزق کو اللہ دنیا میں آنے سے پہلے ہی مقرر کر کے بھیجتا ہے اور حکم دیا کہ تم روزی کی تلاش میں نکلو، حاصل کرو، جو مل جائے وہ تمہارا نصیب اور تمہارے لکھی ہوئی روزی ہے. اور کتنے ایسے لوگ ہیں جو روزی نہیں حاصل کر سکتے، بیچارے مجبور ہیں، لیکن اللہ انہیں بھی روزی دیتا ہے. اس وقت جو مہنگائی کی مار ہے نا، مہنگائی کا جو گراف بڑا اوپر جا رہا ہے، چاہے ہمارا ملک ہو، چاہے دنیا ہو، ہر چیز مہنگی ہو رہی. ہمیں یہ عقیدہ رکھنا چاہیے، ایک دفعہ ایسے مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی، کسی بدو سے، دیہاتی بدو، پڑھے لکھے نہیں ہوتے، سادہ دماغ ہوتے، سادہ مزاج میں سادگی ہوتی ہے، کسی نے کہا کہ گیہوں 100 دینار کلو ہو گیا، کیسے خریدا جائے گا؟ گیہوں کا ریٹ 100 دینار مثلاً، آج صرف روپیہ جوڑ لیجئے، اگر 100 روپیہ کلو گیہوں ہمیں کھانا ہو تو امیر کے لیے تو کوئی بات نہیں، لیکن غریب کیسے 100 روپیہ کلو گیہوں کھائے گا؟ بدو نے کہا کہ سنو، گیہوں 100 دینار کلو نہیں، اگر گیہوں کا ایک دانہ 100 دینار کا ہو جائے گا، یعنی ایک دانہ گیہوں 100 دینار کا ملے گا، دو دانہ 200 دینار کا، تو بھی میرا ایمان ہے کہ جس رب نے مجھے دنیا میں بھیجا ہے، میری روزی کے ساتھ بھیجا ہے، وہ مجھے بھوکا نہیں مارے گا، وہ مجھے کھلائے گا. یہ ایمان ہونا چاہیے میرے بھائی اور دوستو. تلاش کریں، روزی حاصل کریں، لیکن رزاق جو ہے اس سے کبھی بندہ مایوس نہ ہو. روزی آپ دیکھیں کہ کتنے جانوروں میں، کتنے جانور لولے ہوتے ہیں، کتنے لنگڑے ہوتے ہیں، پرندوں میں کتنوں کا جو ہے پر کٹ گیا یا پیر کٹ گیا، اڑ نہیں پاتے، لیکن ان کو روزی ملتی ہے کہ نہیں ملتی ہے؟ رزق کا مالک اللہ تعالیٰ ہے.
اس آیت کے ضمن میں علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ ایک واقعہ لکھتے ہیں. اس واقعے کو علامہ شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر میں بھی بیان کیا ہے, اور اپنے درس میں طلبہ کے سامنے جو القصیم عنیزہ القصیم سعودی عرب میں جامع مسجد میں بیان کرتے تھے, مستقل دروس دیتے تھے, بیان کیا ہے. کہتے ہیں کہ امام ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک آدمی نے ایک چونٹی کے لیے کھانے کی کوئی چیز رکھ دیا, وہ ذرا سا زیادہ تھی وہ چیز کھانے کی, اب وہ چونٹی اس کو اٹھا نہیں پا رہی تھی, تو گئی دوڑی دوڑی اور چونٹیوں کے دوسرے جھنڈ کو بلا کر لے آئی کہ آؤ یہ ہماری غذا ہے اسے اٹھا کر کے لے چلے. چونٹیوں کے پاس گئی اور چونٹیوں کو بلا کر کے لے آنے لگی. اب جب وہ گئی اور دوسری چونٹیاں آنے لگی تو اس آدمی نے جس نے کھانے کی چیز وہاں دیوار پہ یا کہیں رکھی تھی وہاں سے اس چیز کو ہٹا دیا. اب چونٹیاں آئیں وہ چیز نہیں پائیں. جب وہ چلی گئیں چونٹیاں تو پھر اس نے کھانے کی وہی چیز رکھ دیا دوسری جگہ جگہ بدل کر, تو اس چونٹی نے جس نے پہلے دیکھا تھا دیکھا کہ پھر وزنی چیز ہے, پھر گئی اور بہت ڈھیر سارے چونٹیوں کو بلا کر لے آئی کہ چلو وہاں کھانے کی چیزیں ڈھو کے لے آنا ہے. سب چونٹیاں آئیں تو اس نے دیوار یا زمین پہ جہاں وہ چیز رکھی تھی پھر وہاں سے ہٹا دیا اس کو. چونٹیوں نے تلاشا اور نہیں پائی, پھر واپس چلی گئی. پھر جب وہ سب چلی گئی تو اس نے پھر کھانے کی چیز چونٹیوں کے کھانے کے لحاظ سے پھر وہ چیز تھوڑی سی ہٹ کر کے وہاں پر رکھ دیا. اب اس چونٹی نے دیکھا کہ پھر کوئی چیز ہے, پھر گئی وہ دوسری چونٹیوں کو بلا کر کے لے آئی. چونٹیاں آئیں ان کے آنے سے پہلے اس آدمی نے کھانے کی چیز کو وہاں سے ہٹا دیا. اب وہ غصہ ہو گئی, تین بار بلایا اور بھڑک گئی, نہیں آئی چونٹیاں, نہیں کوئی چیز ملی. تو ان چونٹیوں نے اس ایک چونٹی کو جس نے انہیں بلایا تھا اسے مار ڈالا, قتل کر دیا. امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ واقعہ اپنے استاد شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ سے ذکر کیا کہ ایسا ایسا واقعہ ہے, تو شیخ نے اس واقعے کو سن کر کے کہا کہ دیکھو جھوٹ اور دھوکا ایسی بری خصلت ہے کہ جو انسانوں کے ساتھ اللہ کے کسی مخلوق میں پسند نہیں کیا جاتا, یہاں تک کہ چونٹیاں بھی جھوٹ سے راضی نہیں ہوئی, دھوکا دینے اور جھوٹ کی وجہ سے اس نے چونٹی کو قتل کر دیا. شفاء العلیل میں علامہ ابن قیم کی کتاب اس واقعے کو ذکر کیا ہے. تو یہ صورتحال ہوتی ہے انسان کی کہ روزی کے معاملے میں بندہ کبھی نہ جھوٹ کا سہارا لے نہ مکر کا سہارا لے, ہمیشہ اللہ پر توکل کرے اور یہ ایمان و عقیدہ رکھے کہ روزی تلاش کرنے کے لائق نہیں بھی رہے گا, اللہ تعالیٰ اسے روزی جو اس کی لکھی ہے, وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَارِ, ہر چیز اس کے نزدیک ایک اندازے کے مطابق مقرر ہے. اور اس کے بعد ان آیتوں سے چند ایک دو مسائل آپ سن لیجئے. پہلا مسئلہ کہ رزق کا مالک اللہ ہے, ہر قسم کا رزق اس کے ذمے ہے. دوسرا مسئلہ, مہنگائی بڑھ جائے یا آدمی بیمار ہو جائے, اللہ روزی کا مالک ہے, اللہ تعالیٰ بندے کا جو رزق ہے وہ اسے عطا کرے گا. چوتھا مسئلہ, اللہ ہر چیز پر قادر ہے. پانچواں مسئلہ, جھوٹ سب سے بری خصلت ہے. چھٹا مسئلہ کہ اللہ رب العالمین نے انسانوں کے ساتھ پرندوں اور چوپایوں اور جانوروں کو بھی سوجھ بوجھ دی ہے کہ وہ اچھے برے اور دھوکا فریب جھوٹ سچ کا وہ فیصلہ کرتے ہیں. اللہ ہمیں دین کو سمجھنے کے لیے عقل سلیم عطا فرمائے, قلب سلیم عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین کرام, آپ کی محبت کا شکریہ. ہمیں امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں گے. اس کے بعد سورہ العنکبوت کی آیت نمبر 61 کی تفسیر کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں اگلے ایپیسوڈ میں حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سماج سے برائی مٹانے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں, اپنا تعاون آن لائن ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.